बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 18 अप्रैल 2024 रोज़ जुमेरात, सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। किंग अब्दुल अजीज़ बैनुल अक़वामी मुकाबला हुस्न किरत अगस्त में होगा। 40 लाख रियाल के इनामात दिए जाएंगे। खादम हरमैन शरफ़ शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की ज़ेर निगरानी बैनुल अक़वामी मुकाबला हुस्न किरत और तहफ़ीज़ और तफ़सीर कुरान का 44वां एडिशन अगस्त 2024 में मक्का मुकरमा में मुनक़्क़द किया जाएगा। SPA के मुताबिक मुकाबले के इंतज़ामात वज़ारत इस्लामी अमूर और दावत व इरशाद की जानिब से किए जा रहे हैं। बैनुल अक़वामी मुकाबले में मुख्तलिफ़ मुल्कों से जो क़ुरा और हफ़ाज़ जो कराम हैं वो शिरकत करेंगे। मुकाबला हुस्न किरत और तफ़सीर कुरान करीम के लिए 40 लाख रियाल के मजमूई इनामात रखे गए हैं। वज़ीर इस्लामी अमूर शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल शेख का कहना है कि मुकाबले की इख्तितामी तकरीब मस्जिद हरम में मुनक़्क़द की जाएगी और मुकाबले के शुरा के लिए 5 कैटेगरी रखी गई हैं, जिसमें पहली कैटेगरी उन हाफिज़ लोगों के लिए मखसूस होगी जो मुकम्मल कुरान करीम के हाफिज़ होने के साथ साथ तजवीज़ और सातों क़िरात के माहिर हों। दूसरे हिस्से में कुरान करीम के वो हफ़ाज़ जो तजवीज़ और आयात कुरान की तफसीर के फ़न में माहिर हों और इसके अलावा तीसरी कैटेगरी में जो फ़न तजवीज़ के माहिर हों। चौथी कैटेगरी में 15 पारे के हाफिज़ और तजवीज़, जबकि 5वें शोबे में 5 पारों के हाफिज़ और तजवीज़ का मुकाबला होगा। सऊदी अरब टूरिज़म के लिए पुरकशिश मुल्क है। सऊदी वज़ीर सियाहत और आलमी सियाहत ऑर्गेनाइजेशन की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के चेयरमैन अहमद बिन अकील अल खतीब ने कहा, सियाहत के शोबे में होने वाली तरक्की सऊदी अरब की कामयाब पॉलिसी को वाज़ेह करती है। सियाहती शोबे को तरक्की देने के लिए सऊदी अरब में माहौलियात समेत रेड सी और न्योम जैसे प्रोजेक्ट दुनिया के सामने हैं। अखबार 24 के मुताबिक जनरल असम्बली में अक़वाम मुत्तहिदा के हफ्ता पायदारी तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया, सऊदी अरब ने गुज़श्ता 2 सालों में रुकन ममालिक के साथ मुश्तरका कोशिशों के ज़रिए बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स में सियाहत के शोबे में अपनी नुमाइंदगी को मजबूत बनाया है। चीन के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू, रियाद बीजिंग नए रूट का आगाज़ हो गया। रियाद एयरपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि जनूबी चाइना एविएशन कंपनी के साथ रियाद बीजिंग नए रूट का आगाज़ किया गया है। अखबार 24 के मुताबिक सिविल एविएशन अथॉरिटी ने इससे पहले कहा था नए रूट्स का इजाफा किया जाएगा। चीन से मुसाफरों और एयर कार्गो की सहूलत फराहम की गई है। चीन से शुरू की जाने वाली फ़्लाइट्स बीजिंग, गांजो और शेंजन शहरों से रियाद के लिए आएंगी। इब्तदाई तौर पर 4 मुसाफिर जो फ़्लाइट्स हैं और 3 एयर कार्गो की सहूलत फराहम की गई है। इसके अलावा रियाद एयरपोर्ट के CEO ऐमन अबू अवाह का कहना है कि नए फ़ज़ाई रूट के इजाफे से चीन और सऊदी अरब के माबैन डायरेक्ट फ़्लाइट्स के आमदोरफ्त से दो तरफ़ा अवामी और तजारती ताल्लुकात मजबूत होंगे। हॉस्पिटल के बेड से तालीमी अमूर की निगरानी, सऊदी खातून प्रिंसिपल की फ़र्ज शनासी। सऊदी अरब की अल-फलाज कमिश्नरी में एक सेकेंडरी स्कूल की प्रिंसिपल ने बीमारी के बावजूद तालीमी मामलात की निगरानी हॉस्पिटल से की। सबक न्यूज़ के मुताबिक लेडी प्रिंसिपल की फ़र्ज शनासी पर रीजनल डायरेक्टर एजुकेशन ने उन्हें तारीफ़ी सनद से नवाजा और उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। सऊदी खातून को गाड़ी से कुचल कर हलाक करने वाले शहरी को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है कि रियाद रीजन में सऊदी खातून के कत्ल में मुलव्वस जो शहरी है उसकी सज़ाए मौत पर बुध को अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक बयान में कहा गया, सऊदी शहरी बासिल बिन सुहेल बिन सहू अल उतैबी ने सऊदी खातून जो थी वो नवेर बिनते नाजी बिन ज़ियाद अल उतैबी को जानबूझकर गाड़ी से कुचल कर हलाक करके फ़रार हो गया था। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुल्ज़म जो था उसको तलाश करके शवाहद के साथ अदालत में पेश कर दिया। मुल्ज़म के एतराफ़ जुर्म पर अदालत ने क़सास का हुक्म जारी किया। अदालत के फैसले को अपील कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखा। उसके बाद ऐवान शाही ने फैसले पर अमल दरामद का हुक्म दिया, जिस पर अमल दरामद कर दिया गया। किंग फैसल प्राइज़ की तकरीब पीर को रियाद में मुनक़्क़द होगी। गवर्नर रियाद शहज़ादा फैसल बिन बंदर जो है पीर को दारुल हुकूमत में 46वें किंग फैसल प्राइज़ की तकरीब में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की नियाबत करेंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक किंग फैसल प्राइज़ जनरल सेक्रेटरीट ने इससे पहले 2024 में 46वें सेशन के इनाम याफ्ता लोगों के लिए अवार्ड का ऐलान किया था। मदीना मुनव्वरा में 40 साल से ज़ायरीन को मुफ्त चाय पिलाने वाले शेख इस्माइल इंतकाल करके।
مدینہ منورہ میں پچھلے 40 سال سے زائرین کو مفت چائے اور قہوہ پلانے والے شیخ اسماعیل کا انتقال ہو گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق شیخ اسماعیل نے 96 سال جو ہے وہ عمر پائی تھی۔ ان کا تعلق شام کے شہر حماہ سے تھا۔ وہ 50 سال سے مدینہ منورہ میں مقیم تھے۔ شیخ اسماعیل کے اعمال جلیلہ میں زائرین کو مفت کھجور دینا، چائے دینا اور کافی فراہم کرنا شامل ہے۔ وہ ہر آنے والے زائر کو مفت چائے پیش کرتے تھے۔ اس مقصد کے لیے ڈسپوزیبل کپس رکھتے تھے اور ان میں گرما گرم چائے یا کافی پیش کرتے تھے۔ وہ کبھی کبھار زائرین کو اپنے آبائی علاقے سے آنے والی روایتی مٹھائیاں بھی پیش کرتے تھے۔ مکہ مکرمہ ریجن کے نائب امیر شہزادہ سعود بن مشعل بن عبدالعزیز کی رہنمائی میں مکہ ریجن ہولی کیپٹل سیکریٹریٹ کے متعلقہ حکام نے عزیزیہ محلے کی ایک گلی سے جو تجاوزات تھے ان کو ہٹاتے ہوئے اور ٹریفک کی جو آمد و رفت ہے وہاں پر بحال کر دی۔ اسیر پولیس نے یمن کے رہائشی داؤد علی حسن کو خاتون کو ہراساں کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ اسیر ریجن پولیس نے یمنی شہری داؤد علی حسن علی کو گرفتار کر لیا جو کہ ایک عورت کو ہراساں کر رہا تھا۔ اسے گرفتار کیا گیا۔ اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ سعودی عرب کا پاکستان میں زرعی سرمایہ کاری کا منصوبہ، چاول کی کاشت پر ترجیح۔ سعودی عرب کی ایگریکلچر اینڈ اینیمل پروڈکشن انویسٹمنٹ کمپنی سالک کے چیف ایگزیکٹو نے کہا کہ سعودی عرب پاکستان میں کئی غذائی اجناس میں سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتا ہے جن میں سب سے اہم چاول کی کاشت ہے۔ انہوں نے کہا کہ سالک دیگر کمپنیوں کے ساتھ مل کر مشترکہ سرمایہ کاری کی اہمیت پر کام کر رہی ہے۔ انہوں نے جو سعودی وزیر خارجہ ہیں شہزادہ فیصل بن فرحان کے دورہ پاکستان کے موقع پر سعودی زرعی سرمایہ کاری کمپنی میں شرکت کے دوران العربیہ کو بتایا کہ وہ دو طرفہ تعلقات میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ پاکستان کے پاس قدرتی وسائل ہیں اور ہم ان وسائل سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کئی قسم کی زرعی اجناس بالخصوص چاول کی کاشت میں سرمایہ کاری کریں گے۔ چین کے شہریوں کو نیوم میں شراکت داری کے مواقع کی تلاش۔ سعودی عرب کے لینڈ مارک پروجیکٹ نیوم کی انتظامیہ نے اپنے عالمی تعارفی دورے کے تازہ ترین ایڈیشن کا اہتمام کیا جسے نیوم کو چین میں دریافت کرنے کا عنوان دیا گیا۔ یہ ایونٹ جو ہے وہ چین میں منعقد ہوا جس میں خاص طور پر بیجنگ اور شنگھائی کے شہروں سے تعلق رکھنے والے 500 سے زیادہ کاروباری اور انڈسٹریلز نے جو ہے وہ شرکت کی۔ خلا سے سعودی عرب میں گرنے والے 85 شہابیہ جن کے بارے میں لوگ بہت کم جانتے ہیں۔ خلا سے سعودی عرب کی سرزمین پر گرنے والے اجرام فلکی کے حوالے سے جاری کردہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں گرنے والے شہابیوں میں بعض لوہے کے، بعض پتھر اور بعض خالص پتھر ہیں، اور جیولوجیکل سروے نے 2012-2019 کے درمیان سعودی ڈیزرٹس میں 83 شہابیوں کی دریافت کا اعلان کیا ہے جس میں 2 اہم ترین شہابیوں کا اضافہ ہوا تھا جن میں سے ایک ربع الخالی اور دوسرے وادی الدواسر کے الخماسین میں گرا جہاں اسے دریافت کیا گیا تھا۔ شہابیوں کی یہ دریافت سروے اتھارٹی میں صحرائی مطالعات کی ایک ٹیم اور سوئس یونیورسٹی آف برن کے ایکسپرٹ نے جو ہے وہ کی ہے، جہاں اسکالرز اور ماہرین ان شہابیوں کے اجزاء اور ان کی جو ایج ہے اس کے بارے میں مطالعہ کر رہے ہیں۔ نیند کی کمی کے 4 نقصانات جس میں سب سے اہم آپ کا وزن بڑھنا ہے۔ قسیم ہیلتھ کونسل نے نیند کی کمی کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات کے بارے میں خبردار کرتے ہوئے بہتر صحت میں رہنے کے لیے جو ہے نیند پوری کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ نیند کی کمی کی وجہ سے وزن میں اضافہ ہائی بلڈ پریشر اور موڈ کی خرابی کا باعث بنتا ہے۔ انہوں نے شائع ہونے والے انفوگرافک میں وضاحت کی کہ صرف چند گھنٹے سونا جو ہے وہ ٹائپ 2 جو ہے شوگر ہونے کا خطرہ بڑھا دیتا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب میں بدھ کو سونے کے ریٹ کیا رہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ 17 اپریل کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ ہوا۔ تواتر ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 250 ریال 58 حلالہ رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 286 ریال اور 37 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 262 ریال اور 51 حلالہ رہی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 214 ریال اور 78 حلالہ رہی ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونے کی قیمت 2,87,988 ریال میں دستیاب رہا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ ہم پہلے بات کریں گے پاکستان کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 54 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے 20 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 73 روپے 25 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے 55 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے 26 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 73 روپے اور 28 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے اور 5 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے اور 82 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 21 روپے اور 76 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے اور 90 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے اور 69 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 65 پیسے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔